لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين معزز ناظرین ہم آئی پلس کے اس بہت مفید پروگرام آئیں قرآن کریم سمجھ کر پڑھنا سیکھیں کے ساتھ آپ کے سامنے ہیں ہم انشاءاللہ قرآن حکیم کی ایک چھوٹی سی سورت کو لیں گے اس کے معنی و مفہوم پر غور کریں گے اور اس راستے سے انشاءاللہ قرآن حکیم کے پیغام کو سمجھنے کی کوشش کریں گے ابھی جو سورت ہمارے سامنے ہے اور جس کے توسط سے انشاءاللہ قرآن حکیم کے معنی و مطالب تک پہنچنے کی کوشش کرنی ہے وہ سورۃ الکافرون ہے آئیے ہم پہلے اس کے معنی و مفہوم پر غور کرتے ہیں اور پھر اس کے راستے سے انشاءاللہ پورے قرآن کریم کے معنی و مفہوم تک پہنچنے کی اپنی حد تک کوشش کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین اللہ فرماتا ہے قل یا ایہا الکافرون اللہ فرماتا ہے قل یا ایہا الکافرون ہم نے اس سے پہلے بھی قل پہ گفتگو کی تھی قل اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہہ دیجئے اے کافرو قل ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ جب یہ لفظ آئے گا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اللہ پاک رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہہ دیجئے قل کہہ دیجئے اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا ایہا اے الکافرون کافرو یا ایہا یہ قرآن کریم کا اپنا اسلوب ہے عربی زبان کا اسلوب ہے ہم جب کسی کو خطاب کرنا چاہتے ہیں تو یا سے کرتے ہیں یا ایہا سے کرتے ہیں قرآن حکیم میں اس کی مثالیں مختلف جگہوں پہ آپ کو ملیں گی قل یا ایہا النبی کہیں پہ اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو خطاب فرماتا ہے اور کہتا ہے قل یا ایہا الذین آمنوا اسی طرح لوگوں کو خطاب کرتے ہوئے اللہ فرماتا ہے قل یا ایہا الناس تو یا ایہا یہ خطاب کے لیے اپنی طرف توجہ مبذول کرنے کے لیے ہم جب کسی کو جیسے اردو میں کہتے اے بھائی سنو اے لوگوں سنو اے دوست سنو تو اسی طریقے سے عربی زبان میں یا ایہا کہہ کر خطاب کرتے ہیں سامنے والے کی توجہ اپنی طرف مبذول کرتے ہیں قرآن حکیم میں یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کافروں کو خطاب کر رہا ہے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہہ رہا ہے کہ آپ کافروں سے کہہ دیجئے قل یا ایہا الکافرون اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیے کہ اے کافرو تو یا ایہا کا یہ لفظ آپ کو مختلف جگہوں پہ قرآن کریم میں ملے گا قل یا ایہا النبی اے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہہ دیجئے یا ایہا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین اے نبی آپ اپنی بیوی سے بیٹی سے اور مومنہ عورتوں سے کہیے اس طرح کا خطاب قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ آپ کو ملے گا اور جہاں جہاں ملے تو آپ سمجھ لیں کہ یا ایہا کا معنی خطاب کا ہے کہ اے سنو توجہ دو جو ہم لوگ اردو میں کہتے ہیں قل یا ایہا الکافرون کہہ دیجئے اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہ اے کافرو یہ الکافرون الف لام پہ ہم لوگوں نے بات کی تھی کافرون پہ لگا ہوا ہے یعنی تمام کافر جو مکے میں موجود تھے اور جو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے وہ بات کہہ رہے تھے جس بات کے جواب میں اللہ پاک نے سورۃ الکافرون کو اتارا بات یہ تھی کہ مکہ والوں نے جب دیکھا کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی دعوت سے رکنے والے نہیں ہیں دین کی تبلیغ سے رکنے والے نہیں ہیں توحید کی تبلیغ سے رکنے والے نہیں ہیں ایک اللہ کی طرف بلا کر رہیں گے تو مکہ والوں نے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے ایک بڑا ہی خطرناک پروپوزل رکھا انہوں نے یہ بات کہی کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک دن ہم آپ کے رب کی عبادت کر لیتے ہیں اور ایک دن
آپ ہمارے رب کی عبادت کر لیجئے، اس طرح سے ہمارے اور آپ کے بیچ کا جو جھگڑا ہے وہ ختم ہو جائے گا، نہ آپ ہمارے معبودان کو الٹا سیدھا کہیں نہ ہم آپ کے معبود کو الٹا سیدھا کہیں گے، یوں کریں کہ ہم بھی ایک روز آپ کے رب کی عبادت کر لیتے ہیں، آپ بھی ہمارے معبودان کی ایک روز عبادت کر لیں۔ اللہ پاک نے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جواب دینے کے لیے کہا کہ یہ جو کافر لوگ آپ سے یہ بات کہتے ہیں آپ ان کو کہیے، قل اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہیے، یا ایوہا اے الکافرون کافرو، اے کافرو۔ اب یہ جو الف لام آیا یہ بتلا رہا ہے کہ اس سے مراد وہ مکہ کے وہ کافر ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے وہ بات کر رہے تھے۔ کافرون یہاں پہ جمع کے صیغے میں استعمال ہوا ہے، یہی کافر واحد کے صیغے میں جب استعمال ہوگا تو کافر کا معنی ہوگا کافر۔ ہم تمام لوگ اس لفظ سے واقف ہیں، اردو میں بھی ہم کافر کو کافر ہی بولتے ہیں، کافر کا مطلب انکار کرنے والا، چھپانے والا، حق کو قبول نہ کرنے والا ہوتا ہے۔ یہاں بھی کافر سے وہی کافر مراد ہیں جو اسلام کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، توحید کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں تھے، اسلام کی مخالفت پر آمادہ تھے۔ اللہ فرماتا ہے کہ اے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کافروں سے کہہ دیجئے۔ یہ لفظ قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ آیا ہے، اس شکل میں بھی آیا ہے اور کافرین، کافرون، کافر کے ساتھ بھی آیا ہے۔ جہاں بھی یہ لفظ آئے گا اسلام کے بالمقابل استعمال ہوتا ہے، کافر کا معنی ہی ہوتا ہے انکار کرنے والا، حق کو چھپا دینے والا۔ تو قل یا ایہا الکافرون کہیے، اے کافرو، لا اعبد ما تعبدون، کیا کہنے کے لیے کہا اللہ پاک نے، لا اعبد ما تعبدون۔ یہ جو مکہ والے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہہ رہے تھے کہ ایک روز ہم آپ کے رب کی عبادت کر لیتے ہیں، ایک روز آپ ہمارے رب کی عبادت کر لیجئے، اللہ پاک نے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بتلایا کہنے کے لیے کہ آپ کہیے لوگوں کو کہ یہ حق دوئی قبول کرنے والا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ ایک کمزور قسم کا ڈھلمل یقینی کا شکار کوئی حق ہے، یہ بہت واضح حق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی قابل عبادت ہے، اسی کا حق ہے کہ اس کی اتباع و پیروی کی جائے۔ تو لا عبدو، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو کہیے، لا، لا کا معنی نہیں کا ہوتا ہے، نہیں، نو، نہیں، لا عبدو، میں عبادت نہیں کروں گا۔ اس سے پہلے یہ لفظ آیا تھا عبد کا لفظ، ہم نے بات کی تھی کہ عین با دال جب آئے گا تو وہی عبادت کا مفہوم پایا جاتا ہے اس کے اندر، عبدو میں عبادت کرتا ہوں یا کروں گا، لا عبدو میں عبادت نہیں کروں گا، ما تعبدون، ما اس چیز کی، ما یہ موصولہ ہے اس چیز کی، ما کا اور بھی معنی آتا ہے لیکن ما یہاں پہ موصولہ ہے، اس چیز کی، تعبدون جس کی تم عبادت کرتے ہو، لا عبدو، کہیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ لا نہیں، عبدو میں عبادت کروں گا، ما اس چیز کی، تعبدون جس کی تم لوگ عبادت کرتے ہو۔ یہی عبدو یہاں پہ تعبدون بنتا ہے، عین با دال یہاں بھی ہے، عین با دال یہاں بھی ہے، صیغے عربی زبان میں اپنے انداز میں بدلتے ہیں، معنی بدلتا ہے، غور کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ عبد عین با دال یہاں ہے، عین با دال یہاں بھی ہے، اور جب اس لفظ کے معنی پہ آپ نے غور کر لیا کہ عین با دال کا جو معنی ہے وہ عبادت کا ہے، غلامی کا ہے، تو یقینی طور پہ یہاں بھی تعبدون میں وہی معنی پایا جائے گا۔ انشاءاللہ آہستہ آہستہ قرآن حکیم کے اس اسلوب سے آپ نزدیک ہوتے جائیں گے اور مفہوم ذہن میں آتا چلا جائے گا۔ اللہ نے فرمایا، لا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہیے، لا نہیں، عبدو میں عبادت کروں گا، ما اس چیز کی، تعبدون جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ ہم نے غور یہ کیا کہ لا کا جو معنی ہے عربی میں وہ نہیں کا ہے، نو کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، عبدو عبادت، ابدا عبادت کرنا کے معنی میں، عبدو میں عبادت نہیں کروں گا، ما اس چیز کی، تعبدون جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ تو یہاں بھی ابدا ہے اور یہاں بھی ابدا ہے، اور یہ لفظ جب آئے تو ہمارے ذہن میں عبادت کا مفہوم کسی نہ کسی شکل میں آنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو باضابطہ حکم دیا کہ کہیے، اے کافرو، لا عبدو ما تعبدون، میں اس چیز کی عبادت کرنے والا نہیں ہوں جس کی تم عبادت کر رہے ہو، ولا انتم عابدون ما عبدو، ولا انتم عابدون ما عبدو،
اور نہیں. اس سے پہلے بھی ہم نے بات کی تھی کہ وہ کا معنی اور کا ہوتا ہے، لا کا معنی نہیں کا ہوتا ہے. وہ لا اور نہیں، وہ اور لا نہیں. انتم تم لوگ، انتم یہ انتا کی جمع ہے، انتا مانے تم، انتم تم لوگ، انتما تم دونوں، ولا انتم اور نہیں تم لوگ، تم سب کے سب مکہ کے کافرو جو یہ بات کر رہے ہو کہ آؤ ایک روز ہم عبادت تمہارے معبودوں کی کر لیتے ہیں، ایک روز تم ہمارے معبودوں کی عبادت کر لو، ولا اور نہیں تم، ولا اور نہیں انتم تم عابدونا عبادت کرنے والے ہو، ما اس کی عابدو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. غور کرنے کی بات یہ ہے کہ یہ جو وہ ہے، دیکھیے اس سے پہلے بھی آیا تھا، ابھی بھی آیا، لا ابھی یہاں آیا تھا، پھر یہاں آ گیا، انتم ایک نیا لفظ آیا ہے، یہ بھی بار بار آئے گا انشاءاللہ قرآن حکیم میں، اور مفہوم سمجھنے میں انشاءاللہ آسانی ہوتی جائے گی. وہ اور لا نہیں انتم تم لوگ، اور نہیں تم لوگ عابدونا عبادت کرنے والے ہو. اسی عبد سے اب یہ عابدونا اسم فاعل کا صیغہ ہے، عابدن عبادت کرنے والے والا ایک آدمی، عابدونا عبادت کرنے والے بہت سارے لوگ جمع کا صیغہ ہے. ولا انتم عابدونا اور نہ تم لوگ عبادت کرنے والے ہو، ما جس طرح یہاں موصولہ تھا یہاں بھی موصولہ ہے، ما اس کی عابدو جس کی میں عبادت کرتا ہوں، تو جس کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم بھی عبادت کرنے والے نہیں ہو. یہ مکہ کے ان کافروں کے بارے میں بات ہو رہی ہے جن کے بارے میں لگ بھگ یہ بات طے ہو گئی تھی کہ اب یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں، جو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو زیادہ پریشان کر رہے تھے، الٹے سیدھے پروپوزل لے کر آ رہے تھے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حق کی راہ سے روکا جا سکے. ایسے لوگ زیادہ تر لوگ غزوہ بدر اور اس کے بعد کے زمانے کہ آتے آتے ختم ہو گیا، اور کفر پہ ہی ان کا بہرحال خاتمہ ہوا. ولا اور نہیں انتم تم لوگ عابدونا عبادت کرنے والے ہو، ما اس کی عابدو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. ناظرین غور فرمائے کہ یہ عابدو پھر لوٹ کر کے یہاں عابدو بن گیا ہے، یہ جو ما یہاں تھا وہ ما یہاں بھی موجود ہے. ہمارا جو مقصد ہے آپ کو قرآن حکیم سے قریب کرنے کا مقصد ہے، وہ دیکھیے کہ لفظ کس طرح گھوم پھر کر واپس آ رہے ہیں، ہم سے قریب ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. اے کاش کہ ہم بھی ان الفاظ سے قریب ہو کر قرآن کریم سے قریب ہونے کی کوشش کریں. ولا اور نہیں انتم تم لوگ عابدونا عبادت کرنے والے ہو، ما اس کی عابدو جس کی میں عبادت کر رہا ہوں، اور نہیں تم لوگ اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرنے والا ہوں. ولا انا عابدم ما عبدتم. یہ پورا سلسلہ بڑا دلچسپ بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ پاک زور دے دے کر کے ایک ہی بات کو مختلف پیرائے میں بیان کر کے یہ کہہ رہا ہے تاکہ یہ حقیقت کھل جائے کہ اسلام اپنے آپ میں ایک بڑی سچائی ہے، یہ دین ایک بہت بڑا حق ہے، بہت کلیئر حق ہے، اور یہ کسی بھی قسم کا سمجھوتا برداشت نہیں کر سکتا ہے. عقیدے کے معاملے میں، اس بنیادی سچائی کے معاملے میں کسی بھی قسم کا سمجھوتا نہیں ہو سکتا ہے، کوئی کمپرمائز نہیں ہو سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مختلف پیرائے میں یہ بات کہنے کے لیے کہہ رہے ہیں، ولا انا عابدم ما عبدتم، ولا انا عابدم ما عبدتم، ولا انا عابدم ما عبدتم. دیکھیے وہ لا اور نہیں، یہ وہ اور لا پھر آیا، اور انشاءاللہ یہ مفہوم بالکل ذہن میں کلیئر ہونا چاہیے. وا کا معنی اور ہے، لا کا معنی نہیں. انا ایک نیا لفظ آتا ہے جس کا معنی میں، آئی متکلم کا صیغہ ہے انا، اور اس کی جمع نحنو آتی ہے، وہ بھی وہ لفظ بھی بار بار آئے گا انشاءاللہ، ہم اس پہ ڈسکس بھی کریں گے. وہ لا اور نہیں انا میں عابدن عبادت کرنے والا ہوں، یہ لفظ یہاں پہ واحد استعمال ہوا، یہی لفظ تھا جو یہاں پہ جمع کے صیغے میں استعمال ہوا تھا. ولا انتم عابدونا اور نہیں تم لوگ عبادت کرنے والے ہو، وہ لفظ یہاں آ کر کے ولا انا اور نہیں میں عابدن عبادت کرنے والا ہوں، ما اس کی عبدتم جس کی تم نے عبادت کی ہے، تم عبادت کرنے والے ہو، یعنی
غور کرنے کی بات یہ ہے کہ ایک ہی بات کو اللہ پاک مختلف پیرائے میں بیان کر رہا ہے، ہم اگر لفظ پہ غور کریں تو انشاءاللہ قرآن کریم سے نزدیک ہونے کا راستہ نکلتا چلا آئے گا۔ ولا اور نہیں، انا میں، انا جس کی جمع نحنو آتی ہے، یعنی اگر یہ بات کہی جاتی کہ اور ہم لوگ بھی نہیں کرتے تو ولا نحنو عابدونا کہا جاتا، لیکن چونکہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنے بارے میں بیان کرنا ہے، زور دینا ہے، اللہ پاک نے کہا کہ کہیے ولا اور نہیں انا میں عابدن عبادت کرنے والا ہوں، ما عبدتم اس کی جس کی تم عبادت کر رہے ہو یا تم نے عبادت کی ہے۔ یہ جو عبدتم کا صیغہ ہے آپ غور کریں، عابدو تعبدونا عابدونا عابدو عابدن عبدتم، یہ سب ایک ہی لفظ عبد سے بنا ہے اور مختلف صیغوں میں ڈھلتا جا رہا ہے، جیسے جیسے انشاءاللہ نزدیک ہوں گے یہ صیغوں کی معرفت بھی آپ کو انشاءاللہ حاصل ہوتی چلی جائے گی۔ یہاں پہ واحد کا صیغہ ہے واحد متکلم، مضارع کا صیغہ عابدو، یہاں پہ تعبدونا یہ جمع حاضر کا صیغہ ہے، یہ پھر یہاں پہ عابدن اسم فاعل کا صیغہ ہے جمع کی شکل میں ہے، عابدو یہ متکلم کا صیغہ ہے مضارع کا واحد کی شکل میں ہے، پھر یہاں پہ عابدن یہ اسم فاعل کا صیغہ ہے واحد کی شکل میں ہے، عبدتم یہ جمع کا صیغہ ہے حاضر کا صیغہ ہے فعل ماضی میں ہے، تو لفظ ایک ہے عین با دال اور یہ مختلف شکلوں میں آ کر کے معنی اپنا بدلتا چلا جا رہا ہے۔ اسی طرح سے قرآن حکیم میں الفاظ اپنے مختلف شکلوں میں سامنے آتے ہیں، معنی دیتے ہیں، ہمیں روٹ ورڈ پہ تھوڑا دھیان رکھنا ہے اور انشاءاللہ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آہستہ آہستہ قرآن کریم سے ہم نزدیک ہو جائیں گے۔ اللہ فرماتا ہے وہ اللہ اور نہیں انا میں عابدن عبادت کرنے والا ہوں، ما اس کی عبدتم جس کی تم نے عبادت کی ہے، ماضی کا صیغہ ہے تو ظاہر ماضی کا معنی پیدا ہو جاتا ہے، ولا انا اور نہ میں عابدن عبادت کرنے والا ہوں، ما اس کی عبدتم جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ قرآن کریم میں یہ الفاظ جو استعمال ہو رہے ہیں جن پہ ابھی ہم گفتگو کر رہے ہیں یہ صرف یہاں پہ نہیں آئے ہیں، مختلف جگہوں پہ اللہ پاک نے انسانوں کی خلقت کے بارے میں بھی، جیسے اللہ پاک نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے انسانوں اور جناتوں کو اسی لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری ہی عبادت کرے، یعبدون وہ کریں عبادت نی میری، یعبدون میری عبادت کریں۔ تو اللہ پاک نے جو اسلوب اختیار کیا ہے وہ یہ ہے کہ الفاظ مختلف جگہوں پہ آ رہے ہیں اور اسی قسم کے الفاظ آئیں گے جو انشاءاللہ اپنا معنی و مفہوم دیں گے۔ ہمیں غور کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ روٹ ورڈس جو ہیں ان پہ دھیان رکھیں، ولا انا عابد ما عبدتم اور نہیں میں عبادت کرنے والا ہوں اس کی جس کی تم نے عبادت کی ہے، ولا انتم عابدون ما عابد، ولا انتم عابدون ما عابد۔ اب پھر غور کیجئے کہ یہ جو والا تھا یہ والا یہاں بھی آ گیا، یہ انا کی جگہ انتم آیا جو انتم آلریڈی یہاں آیا ہوا تھا، عابدونا وہی لفظ ہے جو یہاں آلریڈی آیا تھا، اور عابدو بھی وہی ہے جو یہاں عابدو موجود تھا، ما بھی وہی ہے جو پہلے سے آلریڈی تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ الفاظ گھوم پھر کر کے آ رہے ہیں، مفہوم معنی بھی لگ بھگ ایک سا ہے، غور کرنے کی ضرورت ہے اور انشاءاللہ یہ اگر ہم غور کرنا شروع کریں تو قرآن کریم سے ہماری جو قربت ہے وہ بڑھتی جائے گی، رشتہ مضبوط ہوتا چلا جائے گا۔ اللہ فرماتا ہے ولا انتم عابدون ما عابدو، اور نہیں ولا وہ اور لا نہیں انتم تم لوگ عابدون عبادت کرنے والے ہو، اور نہیں تم لوگ عبادت کرنے والے ہو، ما اس کی عابدو جس کی میں عبادت کرتا ہوں، جس کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم بھی عبادت کرنے والے نہیں ہو۔ سورۃ الکافرون پہ غور کیجئے تو شروع سے لے کر آخر تک یہی لفظ ہے عبد عین با دال جو محور ہے کہ ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں، تم غیر اللہ کی عبادت کرتے ہو، ہم اللہ کی عبادت کو نہیں چھوڑنے والے ہیں، تم غیر اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر اللہ کی عبادت کی طرف آنے والے نہیں ہو، ہم تو کسی بھی صورت میں صرف ایک اللہ کی عبادت کریں گے اور تم بھی اللہ کی عبادت کرنے کو تیار نہیں ہو، تو جب تم تیار نہیں ہو اللہ کی عبادت کرنے کو تو ہم کسی
اور کی عبادت کرنے کو تیار کیسے ہو سکتے ہیں، ہم اللہ کی عبادت کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما عبدو، اور نہیں تم لوگ عابدون عبادت کرنے والے ہو، ما اس کی عابدو جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ محترم ناظرین، غور کیجئے کہ یہ لفظ عبادا کہیں پہ عابدو ہے، کہیں پہ تعبدونا ہے، کہیں پہ عابدونا ہے، کہیں پہ پھر عابدو ہے، کہیں پہ عابدن ہے، کہیں پہ عبدتم ہے، کہیں پہ عابدونا ہے، اور پھر کہیں پہ عابدو ہے۔ یہ الفاظ اپنے مختلف صیغوں کے ساتھ بار بار ہمارے سامنے آ رہے ہیں، معنی ایک ہے۔ غور کرنے کی ضرورت یہاں انہی الفاظ پہ ہے تاکہ یہ ہمارے ذہن میں بیٹھتے چلے جائیں اور معنی انشاءاللہ ہمارے ذہن میں کلیئر ہوتا چلا جائے۔ آخری آیت اس سورت کی، لکم دینکم ولی دین، لکم دینکم ولی دین۔ اب یہاں غور کریں تو الفاظ ہمارا جو ذخیرہ ہم نے الفاظ کا بنایا تھا وہ پھر سے ایک مرتبہ سامنے آ رہے ہیں۔ لکم تمہارے لیے، دینکم تمہارا دین، دین کا لفظ بھی پہلے آیا تھا، اور لہو لکم یہ الفاظ بھی اس سے پہلے آئے تھے۔ لا ہم نے بتایا تھا، لکم تمہارے لیے، دینکم تمہارا دین ہے، و اور لیا میرے لیے، دینن میرا دین ہے، تمہارے لیے تمہارا دین، اور میرے لیے ولی دینی، اور میرے لیے میرا دین ہے۔ یہ لکم قرآن حکیم میں اور بھی کئی ساری جگہوں پہ آئے گا اور یہی معنی دے گا، تمہارے لیے، لہو اس کے لیے، لہم ان لوگوں کے لیے، لی میرے لیے، لکے تمہارے لیے نہیں تم ایک عورت کے لیے، اس طرح سے یہ لفظ آئے گا اور لگ بھگ یہی مفہوم ہر جگہ دے گا۔ اس کو ذہن میں رکھنا ہے، لکم دینکم تمہارے لیے، تمہارا دین ہے۔ دین کے لفظ پہ ہم نے اس سے پہلے غور کیا تھا کہ دین کا معنی دین کا ہوتا ہے، مذہب کا، ریلیجن کا۔ یہاں پہ یہ ریلیجن کے معنی میں ہے، مذہب کے معنی میں ہے۔ لکم دینکم تمہارے لیے، تمہارا دین ہے، ولیا اور میرے لیے، دینی میرا دین ہے۔ یعنی اگر تم اللہ کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہو، غیر اللہ کی عبادتیں کرتے ہو تو ٹھیک ہے تم ادھر رہو، لیکن ہم تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے والے ہیں اور اس پہ ہم راضی ہیں۔ یہ ہمارا اعلان ہے کہ اگر تم نہیں مانتے تو کم سے کم ہم تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو مان رہے ہیں۔ لکم تمہارے لیے، دینکم تمہارا دین، یہ کم بھی اسی جمع کے سینس میں استعمال ہوتا ہے کہ جب صیغے جمع کے ہوں تو کم کا استعمال کرتے ہیں، نہیں تو کا استعمال ہوتا ہے۔ پھر انشاءاللہ اس پہ ہم بات کریں گے۔ ولیا اور میرے لیے، دینی میرا دین ہے، تو تمہیں تمہارا دین مبارک، ہمیں ہمارا دین مبارک۔ کافروں سے اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کل کہہ دیجئے، یا ایوہ یا ایوہ، اے کافرون کافرو، کل یا ایوہ الکافرون، کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ اے کافرو، لا نہیں، عابدو میں عبادت کرنے والا ہوں، ما تعبدون جس کی تم عبادت کرتے ہو، ولا انتم اور نہیں تم لوگ، عابدون عبادت کرنے والے ہو، ما عابدو اس کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں، ولا انا عابدون اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں، ما عبدتم اس کی جس کی تم عبادت کرتے ہو یا تم نے عبادت کی ہے، ولا انتم اور نہ تم لوگ، عابدون عبادت کرنے والے ہو، ما عابدو اس کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں، لکم دینکم تمہیں تمہارا دین مبارک، ولی دین اور مجھے میرا دین مبارک۔ محترم ناظرین، اس ایپیسوڈ کا وقت ختم ہونے جا رہا ہے، تو ہم اسی وضاحت کے ساتھ ختم کرتے ہیں، اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ یہ جو وضاحتیں ہو رہی ہیں، یہ وضاحتیں ہمیں قرآن حکیم سے ضرور نزدیک کریں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو کلام ہے، اس کلام کو سمجھنے کی راہ میں ہماری مدد کریں گی انشاءاللہ، اور ہم اپنے آپ کو قرآن کریم سے نزدیک کر کے دیکھیں گے، انہی آیات پہ یا انہی صورتوں پہ اکتفا نہیں کریں گے، بلکہ ان کی روشنی میں اور دوسری صورتوں کو بھی پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ جو الفاظ یہاں آ رہے ہیں ان الفاظ کو اور دوسری جگہوں پہ غور کریں گے، دیکھیں گے، تلاش کریں گے، اور جب ملیں گے تو معنی پہ غور کریں گے۔ انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہمارا رشتہ قریب ہوتا چلا جائے گا۔ اس ایپیسوڈ کو یہاں ہم ختم کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور انشاءاللہ
اگلے نئے ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں، ایک نئی سورت کے ساتھ غور کرتے ہیں اور انشاءاللہ قرآن حکیم کو بہتر طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔